नहमदहु नसल्ली अला रसूलिही करीम अम्मा बाद औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैर खैरियत से, उम्मीद करती हूँ आप सब भी खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पिछले ब्लॉग में मैंने सूरतुल अल-ज़ुमर का तर्जुमा का विर्द कंप्लीट किया और इस ब्लॉग में सूरतुल अल-मोमिनून का तर्जुमा का विर्द करूँगी। इंशाअल्लाह आप सबको पसंद आएगा। पसंद आए और नए हो तो मेरे चैनल नरगिस फ़ातिमा को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स लाजमी करिएगा नाजरीन। तो आइए हम सूरतुल अल मोमिनून का तर्जुमा का विर्द करते हैं। रुकू नंबर 1 से। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान और रहम वाला है। ये किताब उतारना है अल्लाह की तरफ से जो इज़्ज़त वाला, इल्म वाला, गुनाह बख्शने वाला और तौबा कबूल करने वाला, सख्त अजाब करने वाला, बड़े इनाम वाला, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, उसी की तरफ फिरना है। अल्लाह की आयतों में झगड़ा नहीं करते मगर काफिर। तो ऐ सुनने वाले, तुझे धोखा न दे उनका शहरों में अहले गहले फिरना। उनसे पहले नूह की कौम और उनके बाद के गिरोहों ने झुठलाया और हर उम्मत ने ये कसीदा किया कि अपने रसूल को पकड़ ले और बातिल के साथ झगड़े कि उससे हक को टाल दे। तो मैंने उन्हें पकड़ा, फिर कैसा हुआ मेरा अजाब। और पूरी ही तुम्हारे रब के बाद काफिरों पर साबित हो चुकी कि वह दोज़खी हैं, वह जो अर्श उठाते हैं और जो उसके गिर्द हैं, अपने रब की तारीफ़ के साथ उसकी पाकी बोलते और उस पर ईमान लाते और मुसलमानों की मग़फ़िरत मांगते हैं। और ए रब हमारे, तेरे रहमत व इल्म में हर चीज़ की समाई है, तो उन्हें बख्श दे जिन्होंने तौबा की और तेरी राह पर चले, और उन्हें दोज़ख के अजाब से बचा ले ए हमारे रब। और उन्हें बसने के बागों में दाखिल कर जिनका तूने उनसे वादा फरमाया है, और उनको जो नेक हों उसके बाप दादा और बीवियों और औलाद में। बेशक तो वही इज़्ज़त व हिकमत वाला है। और उन्हें गुनाहों की सामत से बचा ले, और जिसे तू उसे इस दिन गुनाहों की सामत से बचा तो बेशक तूने उस पर रहम फरमाया, और यही बड़ी कामयाबी है। बेशक जिन्होंने कुफ्र किया उनको निदा की जाएगी कि ज़रूर तुम से अल्लाह की बेजारी उससे बहुत ज़्यादा ही जिसे तुम आज अपनी जान से बेजार हो। जबकि तुम ईमान की तरफ बुलाए जाते तो तुम कुफ्र करते, कहेंगे ए हमारे रब, तूने हमें दोबारा मुर्दा किया और दोबारा जिंदा किया। अब हम अपने गुनाहों पर मुकर्रर हुए तो आग से निकलने की भी कोई राह है। ये उस पर हुआ कि जब एक अल्लाह पुकारा जाता तो तुम कुफ्र करते, और उसका शरीक ठहराया जाता तो तुम मान लेते। तो हुक्म अल्लाह के लिए है जो सबसे बुलंद बड़ा, वही कि तुम्हें अपनी निशानियाँ दिखाता है और तुम्हारे लिए आसमान से रोज़ी उतारता है, और नसीहत नहीं मानता मगर जो रुजू लाए। तो अल्लाह की बंदगी करो, नरे उसके बंदे होकर। पूरे बुरा माने काफिर, बुलंद दर्जे देने वाला, अर्श का मालिक, ईमान की जान वही डालता है अपने हुक्म से अपने बंदों में जिस पर चाहे, कि वह मिलने के दिन से डराए जिस दिन वह बिल्कुल जाहिर हो जाएंगे। अल्लाह पर उनका कुछ हाल छुपा न होगा। आज किसी की बादशाही है, एक अल्लाह सब पर गालिब की। आज हर जान अपने किए का बदला पाएगा। आज किसी पर ज्यादती नहीं, बेशक अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है। और उन्हें डराओ उस नज़दीक आने वाली आफत के दिन से जब दिल गिलों के पास जाएंगे, गम में फिरे, और जालिमों को न कोई दोस्त न कोई सिफारशी जिसका कहा माना जाए। अल्लाह जानता है चोरी छुपे की निगाह और जो कुछ सीनों में छुपा, और अल्लाह सच्चा फैसला फरमाता है। और उसके सिवा जिनको
پوچھتے ہیں وہ کچھ فیصلہ نہیں کرتے، بے شک اللہ ہی سنتا اور دیکھتا ہے۔ تو کیا انہوں نے زمین میں سفر نہ کیا کہ دیکھتے کیا انجام ہوا ان سے اگلوں کا، ان کی کوت، اور زمین میں جو نشانیاں چھوڑ گئے ان سے زائد تو اللہ نے انہیں ان کے گناہوں پر پکڑا اور اللہ سے ان کا کوئی بچانے والا نہ ہوا۔ یہ اس لیے کہ ان کے پاس ان کے رسول روشن نشانیاں لے کر آئے، پھر وہ کفر کرتے تو اللہ نے انہیں پکڑا۔ بے شک اللہ زبردست عذاب والا ہے۔ اور بے شک ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیاں اور روشن سند کے ساتھ بھیجا فرعون، حامان اور قارون کی طرف، تو وہ بولے جادوگر ہے بڑا جھوٹا۔ پھر جب وہ ان پر ہمارے پاس سے حق لایا، بولے جو اس پر ایمان لائے ان کے بیٹے قتل کرو اور عورتیں زندہ رکھو، اور کافروں کا داؤ نہیں مگر بھٹکنا پھرنا۔ اور فرعون بولا مجھے چھوڑ دیں، موسیٰ کو قتل کرو، مجھے چھوڑو میں موسیٰ کو قتل کروں۔ اور وہ اپنے رب کو پکارے، میں ڈرتا ہوں کہیں وہ تمہارا دین بدل دے یا زمین میں فساد چمکائے۔ اور موسیٰ نے کہا میں تمہارا اور اپنے رب کو پناہ لیتا ہوں ہر متکبر سے کہ حساب کے دن پر یقین نہیں۔ تو ناظرین یہ تھا سورۃ المومنون کا ترجمہ رکوع نمبر 6 تک کا۔ اور آئیے ہم تمام مل کر اللہ کے پیارے رسول اور ہمارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجتے ہیں، اور آپ سب ناظرین کے لیے، اپنے لیے، سب کے لیے اللہ کے بارگاہ میں دعا کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ ہم سب کو ہدایت کامل نصیب فرما، اے اللہ ہم سب کو اخلاص والے اعمال نصیب فرما، اے اللہ موت تک ہم سب کی ایمان کی حفاظت فرمانا، اے اللہ نزول کے وقت زبان سے کلمہ طیب جاری فرمانا، اے اللہ آج کے روزے کی تمام نعمتوں، فیض و برکات و انوار سے مالا مال فرمانا، اے اللہ ہم سب کو ہدایت کامل نصیب فرما، اے اللہ تیری رضا اور خوشنودی والی زندگی عطا فرمانا، اے اللہ زندگی میں صحیح نماز عطا فرما، اے اللہ بدبختی تنگ دستی سے ہم سب کی حفاظت فرمانا، اے اللہ جھوٹ، غیبت، کینہ، تکبر اور تمام سفلی اعمال سے ہم سب کی حفاظت فرمانا، اے اللہ شیطان اور نفس سے ہم سب کی حفاظت فرمانا، اے اللہ ہم سب کے دلوں میں ایسا یقین پیدا کر جس کی بنیاد نماز اور کلمہ طیب پر ہو، اے اللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سنتوں پر عمل پیر ہونے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ مالی جسمانی اور بڑھاپے کی کمزوری کو تیرے مخلوق کا محتاج نہ بنانا، اے اللہ ہم سب کو، ہمارے والدین، عزیز رشتہ دار اور کل امت مسلمان کو سکون و اطمینان کی دولت والی زندگی نصیب فرمانا، اے اللہ ہم سب کو، ہمارے اولاد کو صالح بنا، اے اللہ ہم سب کو تقوی اور پرہیزگاری عطا فرما، اے اللہ دین مبین کی محنت کے لیے ہم سب کو، ہمارے گھر والوں کو قبول فرما، اے اللہ دنیا و آخرت کے ذلت سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ قیامت کے دن عرش اعظم کا سایہ نصیب فرمانا، اے اللہ جنت والے نورانی اعمال والی زندگی عطا فرما، اے اللہ حلال روزی کے دروازے چاروں طرف سے کھول دے، اے اللہ ہم سب کو پاک انسانوں میں شامل کر، اے اللہ ہم سب کے وجود کو سب کے لیے رحمت بنا، اے اللہ تیرے اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سب کی محبت سے زیادہ کر دے، اے اللہ تیرے مغفرت کا نور ہم سب کے دلوں میں ڈال دے، اے اللہ تیری عظمت اور بڑائی ہم سب کے دلوں میں ڈال دے، اے اللہ زندگی میں صحیح روزے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ دین مبین کی محنت کے لیے ہم سب کو، ہمارے گھر والوں کو قبول فرما، اے اللہ جو بیٹے اور بیٹیاں رشتوں کی آس لگائے بیٹھے ہیں
غیب کے خزانے سے اپنے وسیلے سے ایسے رشتے بھیج جو ان کے لیے حلال و بابرکت ہو۔ اے اللہ، لا الہ الا اللہ کی حقیقت ہم سب کے دلوں میں ڈال دے۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا کریم۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔